मोमिन मलाई भी होगा, मातूम भी होगा, नमाजी भी होगा। एक चीज अगर मोमिन में नहीं है तो मोमिन नहीं। वो मोमिन ही नहीं जो कब्र में अली के सामने कहे कि मैं तो बेनमाजी था। वो मलाई नहीं जो कहे मैं तो मातम नहीं करता था लेकिन देवी नहीं करता। नमाजी भी है, मोमिन भी है, मातमी भी है। हर वो चीज जो सामने है, एक निशान सजदा है, एक निशान मातम है। असल भाई आप जो वाले देखेंगे इन चीजों का इकट्ठा करके पेश कर रहा हूँ। शेर देखिएगा कि ये निशान सजदा मातम है दुल्हाए बिला। ये निशान सजदा मातम है दुल्हाए बिला। तुर्बते मोमिन में चमकेंगे ज़िया के वास्ते। तुर्बते मोमिन में चमकेंगे ज़िया के वास्ते। देखिए अली वाले वही जो इकट्ठे होके मुत्तहिद होकर अली के ज़माने में बड़ी कोशिश की लड़ पड़े मामला है। एक अली पे इकट्ठे थे, इसी में लड़ा दिया जाए। मेरा पैगाम यही है कि इकट्ठे होकर चलना है। ईरान में अगर अटैक हुआ वहाँ ये नहीं देखा कि सुन्नी कौन था, शिया कौन था, अली वाला कौन था। अली वालों में भी सब तरीके कर रहे हैं हमारे, तो उनको भी तो इकट्ठा रखना है। हमारा काम है जोड़ के रखना। मिंबर पे अगर अली की विलायत का ऐलान करना है तो विलायत के लिए टुकड़े नहीं करता, विलायत अली मुत्तहिद करने के लिए। खुदा की कसम अगर अब भी इकट्ठे ना हो गए, अलग अलग होने से तो भाई नुकसान है। शेर पेश कर रहा हूँ कि काज़मैन और करबला, मशहद मदीना और नजफ। भाई देखिएगा इसका भी होया है। काज़मैन और करबला, मशहद मदीना और नजफ। हैदरे वहदत नवाजिश ये शिफा के वास्ते। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी है नवाजिश के। और बस आखिरी देखे भी आ चुकी है। दावत ज़ुबशीरा में पहले बुलाया करते थे और बाद में सुनाते थे कि आज के सभी माशाअल्लाह अली वाले हैं। कोई ऐसा है नहीं जो खा के भाग जाए। तो लिहाजा अली वाले हैं, लंगर के इंतजार में हैं, क्योंकि अली का ही खा खा के पल रहे हैं। तो क्यों ना पले जिसके टुकड़ों पे खाते हैं उसी का गाते हैं। शेर देखिएगा आप सभी कर रहा हूँ। असगर भाई और आपको सलामत रखे। आज की मुनासबत से छोटी बहर के 4-5 अशआर और उस वक्त तक इंशाअल्लाह हमारी नौकरी तमाम हो गई कि मुनकिरों को जला रहे हैं हम। भाई तवज्जो रखिएगा, आखिरी कलाम पेश करके इंशाअल्लाह फिर आपसे दुआ दे दूंगा कि मुनकिरों को जला रहे हैं हम। मुनकिरों को जला रहे हैं हम। कैसे? ईद ज़ुहा मना रहे हैं हम।
جس کا پیر علی ہو اسے چھپنے کی ضرورت ہے، گھبرانے کی ضرورت ہے؟ علی کا ولایت کا اعلان اگر کسی خان میں، کسی کمرے میں، کسی حجرے میں ہوا ہوتا خدا کی قسم لے لیا کرتے. علی کی ولایت کا اعلان ہوا تھا غدیر میں، علی دکھایا بھی گیا، علی بنوایا بھی گیا. یوں مقدر جگا رہے ہیں ہم، یوں مقدر جگا رہے ہیں ہم، ملکیوں کو چلا رہے ہیں ہم. شیر دیکھیے گا، نعرے حیدری کی طاقت سے، نعرے حیدری کی طاقت سے قصر باطل کو ڈھا رہے ہیں ہم. شکریہ. قصر باطل کو، حیدری قصر باطل کو ڈھا رہے ہیں ہم، اور تا قیامت وفا نبھائیں گے، تا قیامت وفا نبھائیں گے. رب سے وعدہ نبھا رہے ہیں ہم، رب سے وعدہ نبھا رہے ہیں ہم. روز مرتے ہیں، روز مرتے ہیں. شیر دیکھیے گا، اپنی میراث ہی شہادت ہے، اپنی میراث ہی شہادت ہے. خون اپنے نہا رہے ہیں ہم، خون اپنے نہا رہے ہیں ہم. آئے 1400 سال کا کمپیریزن کریں، 1400 سال پہلے کون کیا تھے اور آج کے بہادر کہاں کھڑے ہیں. اپنی میراث ہی شہادت ہے، خون اپنے نہا رہے ہیں ہم. اور ہم بھگوڑے نہیں جو ڈر جائیں، ہم بھگوڑے نہیں جو ڈر جائیں. پھر وار سینوں پہ کھا رہے ہیں. وار سینوں پہ کھا رہے ہیں ہم، وار سینوں پہ کھا رہے ہیں ہم. اور اب ایک قصہ پیش کر رہا ہوں خدا کی قسم. چند میں 40 دن میں دیکھ لیا آپ نے، 40 دن میں کیا کیا علی معلوم ہے. اسد بھائی آپ قصہ پیش کر رہا ہوں، لطف کیجیے گا. دوسرے مصرے کو کیسے ایڈ کیا ہے. اپنی میراث کی شہادت ہے، خون اپنے نہا رہے ہیں ہم بھگوڑے نہیں جو ڈر جائیں. وار سینوں پہ کھا رہے ہیں ہم، اور روز مرتے ہیں کم نہیں ہوتے، روز مرتے ہیں کم نہیں ہوتے، روز بڑھتے ہی جا رہے ہیں ہم. روز بڑھتے ہی جا رہے ہیں ہم. 40 دن کی جنگ میں ہم نے کیا کھویا کیا پایا دیکھیے گا. جبل ملک ایک طرف، علی کے چاہنے والے ایک طرف، علی کی مبادل کے چاہنے والے ایک طرف، علی ولی اللہ پڑھنے والے ایک طرف، دنیا کے مسلمان ایک طرف. سارے مسلمانوں کو سامنے بٹھا کر امت مسلمہ کو للکار کے علی والے کہہ رہے ہیں ہم بھگوڑے نہیں جو ڈر جائیں. وار سینوں پہ کھا رہے ہیں ہم. 40 کی جنگ میں شیر دیکھیے گا کہ دشمن شہ کو ناچ تگری کا، دشمن شہ کو ناچ تگری کا انگلیوں پر نچا رہے ہیں ہم. یا شکریہ. آخری شیر، دشمن شہ کو ناچ تگری کا انگلیوں پر نچا رہے ہیں ہم. اور ہے نوازش جناب زہرا کی، سلامت رہے. ہے نوازش جناب زہرا کی، اجر مولا سے پا رہے ہیں. ہے نوازش جناب زہرا کی، اجر مولا سے پا رہے ہیں ہم. بس اسی دعا کے ساتھ کہ علی والے جہاں جہاں ہیں اکٹھے ہو کر، متحد ہو کر، مولا مشکل کشادی جڑنے تلے، مولا عباس کے سائے تلے اکٹھے ہو کر ولایت کے لیے کر کے علی حسین کرتے ہوئے دنیا میں جب ہم زندہ ہو علی جواب ہو وقت آخرت حسین ہماری زبان ہے.